سپورٹس بورڈ پنجاب کے زیر اہتمام بلاک میں جشن آزادی کی تقریب، مہمان خصوصی تھے چیف سیکرٹری پنجاب اکبر حسین درانی۔ ڈی جی سپورٹس عامر جان اور سیکرٹری ایوب چودھری سمیت شہریوں کی کثیر تعداد میں شرکت۔ تقریب میں ملی نغمے، صوفیانہ اور کلچرل سمیت دیگر پرفارمنسز۔ ڈی جی اور سیکرٹری سپورٹس بورڈ پنجاب کا کہنا تھا کہ ان تقریبات کا مقصد ملک سے اظہار یکجہتی ہے۔ پاکستان کا مستقبل بنانا ہے تو اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ یوتھ کو انوالو کیا جائے، اور اس کے ساتھ ساتھ یوتھ کو ٹرین کیا جائے، یوتھ کا پوٹینشیل ایکسپلور کیا جائے، کیونکہ یہ ہمارا سب سے بڑا ایسٹ ہے۔ لوگوں کو یہ شعور ہو کہ وہ ملک کی کیا اہمیت ہے اور ہمیں اس پاکستان کے لیے کیسے کام کرنا چاہیے، اور تمام جو مختلف اس میں طبقات ہیں ان کو مل کے کیسے چلنا چاہیے۔ تقریب کے اختتام پر پرچم کشائی کی گئی۔ کیمرامین اظہر کے ساتھ بلال عقیل، لاہور نیوز۔